पाकिस्तान की सरजमीन इंसानियत के इन दुश्मनों के लिए तंग कर दी गई है। हम उन्हें दोबारा सर नहीं उठाने देंगे इंशाअल्लाह। ये फौज के ऊपर ना छोड़ा जाए कि वो दहशतगर्दी खत्म करेंगे। जब सारों का कंसेंसस है तो क्यों नहीं इसके ऊपर अमल हो रहा, ये पूछना चाहिए। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब कह रहे थे कि हम इन्हें दोबारा सर नहीं उठाने देंगे। किस चीज़ की असेसमेंट थी, कैसा उनका तज्जिया था, क्या उनके पास इंफॉर्मेशन थी, मियां साहब खुद जानते होंगे। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि आप सिर्फ आर्मी तक मत छोड़िए, खुद भी कुछ कर लीजिए। और वो जो कह रहे थे कि तमाम लोगों का कंसेंसस है, वो नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे। नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से पहली दफ़ा नहीं है कि हम कह रहे हैं या कोई और कह रहा है कि इसके तमाम जो मंदरजात हैं या कंटेंट है या जो 20 के 20 नुकात हैं उनके ऊपर अमल बहुत बहुत ज़रूरी है। धमाके हो जाते हैं, उनकी लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशंस भी होती हैं, शॉर्ट टर्म भी होती हैं। अभी हम सुन रहे थे PSL के हवाले से कहा जा रहा है कि अब इंटरनेशनल प्लेयर्स का कहना है कि वो लाहौर में नहीं खेलेंगे। इसके बावजूद कि राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि जी हमने बड़ी सेफ्टी कर रखी है, आइए ज़रा देख लीजिए, बहुत अच्छे इंतजामात हैं। तो सवालिया निशान तो खुद ही राना साहब की स्टेटमेंट में मौजूद है। हम आज गुफ्तगू ये करना चाहते हैं कि जिस ग्रुप जमातुल अहरार वाले कह रहे हैं कि हमने ये कार्रवाई की है, उस ग्रुप ने ये भी साथ वार्निंग दी है कि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर मज़ीद कार्रवाइयाँ भी की जाएंगी, और ये उस कड़ी के सिलसिले की शुरुआत है। और जो हमें एडवाइजरीज या थ्रेट असेसमेंट नेक्टा के हवाले से इसके अंदर मौजूद हैं, वो 25 जनवरी 2017 की जो पहली थ्रेट असेसमेंट थी, उसमें ये कहा गया कि जो खुदकुश बमबार होगा उसकी ट्रेनिंग अफगानिस्तान के इलाके यानी सूबे कुन्नड़ में की गई है और वो पाकिस्तान में दाखिल हो गया है। एक तरफ हम कह रहे हैं कि वीज़े के बगैर किसी को आने नहीं दिया जाएगा, और दूसरी तरफ हकीकत ये है कि फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरियाज़ की अगर हम बात करें तो वहाँ पे ऐसे लोग मौजूद हैं जो सुबह सवेरे अलसुबह अपने बिस्तरे से उठ के अफ़गानिस्तान चले जाते हैं और रात पड़ते घर को वापस भी आ जाते हैं। उनके वीज़े का क्या करेंगे। बहुत सारे और इश्यूज़ हैं रिलेटेड सिक्योरिटी के जो हम अपने मेहमानों से डिस्कस करना चाहते हैं, उनका तारुफ आपसे कराए देते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब दिफाई तज्जियाकार हैं। अयाज वजीर साहब साबिक सफ़ीर बराए अफगानिस्तान, उनसे भी बात करेंगे। आमिर राना साहब तज्जियाकार हैं, पंजाब और दहशतगर्दी और तंजीमों के हवाले से ख़ास उनकी एक्सपर्टीज़ हैं, उनसे भी बात करेंगे। जनरल साहब, ये जो एडवाइजरी आई, मैं नहीं कह रहा कि ये वो बिल्कुल ही ठीक होगी या जो अंदाजे लगाए जा रहे हैं, लेकिन अगर इंफॉर्मेशन ये थी कि लाहौर की इमारतों को सिक्योर किया जाए, वहाँ पे इस तरह की कार्रवाई हो सकती है, और 2 दफ़ा तो मुझे मालूम है इसमें रिमाइंडर्स मौजूद हैं, भेजे गए हैं, उसके बावजूद हमें पता चलता है कि एक शख्स, अगर ये ठीक है तो, अगर नक्शा जो है ये ठीक है, कुन्नड़ से चले, पहले वो किसी एजेंसी में पहुंचे, एजेंसी से फिर वो ट्रैवल करता हुआ इस्लामाबाद में पहुंचे, इस्लामाबाद से ट्रैवल करता हुआ फिर वो लाहौर पहुंचे और वहां पे जाके कार्रवाई भी कर दे। तो ये जो सिक्योरिटी का बंदोबस्त है या इंटेलिजेंस का जो निज़ाम है वो किस किस्म का है। हम अगर ट्रैवल कर रहे हो लाहौर जाने के लिए, हमारी तो वीडियोस बनाते हैं वो कि आप कौन है, कहाँ जा रहे हैं, वो सब कुछ होता है, लेकिन ये पोरस है हमारी सिक्योरिटी या कोई मसला इससे भी ज्यादा गहरा है। आपकी तकरीर खत्म हो गई? बिल्कुल, बहुत दिलगुदास किस्म की मुझे मालूम हो रहा है, लगी होगी आपको, क्योंकि मामला ही ऐसा है। मैं कह रहा हूँ कि अगर कुछ और भी कहना तो कह लें। नहीं, बस आपकी बात, आपको सुनने के लिए हम तनगोश है। अच्छा, अब किस्सा ये है कि जब भी कुन्नड़ से आदमी चलता है वो सुसाइड बेल्ट या जैकेट पहन के नहीं चलता, वो एक आम आदमी है, आना जाना लोगों का है, वो किसी भी रास्ते एक आम आदमी गुजर सकता है। असल मसला होता है जहाँ आपके हैंडलर्स हैं, जहाँ आपके फैसिलिटेटर्स हैं, कोई शख्स वहाँ लाहौर में या आसपास होगा जो जिसने ये सुसाइड जैकेट तैयार की होगी। और ये मैं फिनोमेना इसलिए बता रहा हूँ कि जितने केसेस पकड़े जा चुके हैं, जितने लोगों को मिलिट्री कोर्ट से सजाएं हुई हैं, इनवेरिएबली पैटर्न यही था कि वो
یہاں آ کے ایک فیسیلیٹیٹر نے یہ ان کو سہولت کار چنانچہ یہ ضرورت یہ تھی کہ آپ آنے والے کو تو شاید نہ روک سکیں یا دیکھ سکیں، لیکن فیسیلیٹیٹر چونکہ وہاں کافی دیر سے بیٹھے ہوتے ہیں اور ان کے پاس یہ سارا اکوپمنٹ اور چیزیں ہوتی ہیں جو انہوں نے مہیا کرنی ہیں، تو یہ ان علاقوں میں خاص طور پہ جو آپ کے سبربن ایریاز ہیں ان میں ریڈز وغیرہ کرنے کا کام شروع کر دیا جاتا ہے، جہاں پہ آپ مشکوک لوگوں کو پکڑ کے انٹروگیٹ کرتے رہتے ہیں اور ان میں پھر کوئی نہ کوئی ایسے ایلیمنٹس بھی آپ کے ہاتھ آ جاتے ہیں۔ وہ انہوں نے بتایا کہ صرف 2 ریڈ کیے تھے، لیکن لاہور تو بہت بڑا شہر ہے، اس کی مضافاتی بستیاں تو بہت ہیں، سو میرا خیال ہے کہ ایک تو وہاں پہ ہم نے وہ محنت نہیں کی جو کرنی اسپیسیفکلی اس خطرے کے پس منظر میں 2 ریڈ وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ آپ کو اگر 7 تاریخ کا یہ لیٹر رکھا جائے تو 6-7 دن درمیان میں جو تھے ان میں بڑی ہیکٹک ایکٹیویٹی ہونی چاہیے تھی، فوراً ہونی چاہیے تھی۔ جو اوریجنل اسیسمنٹ ریلیز ہوئی وہ 25 جنوری 2017 کی، تو دن کافی تھے۔ اچھا اب چیز یہ ہے کہ لاہور سے ایک بیورو چیف نے، جیو کے بیورو چیف، ان سے بات ہوئی، انہوں نے یہ بتایا کہ یہاں پہ انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں یہ بار بار پولیس کو کہتی رہیں، جہاں مسٹر مبین کو، کیپٹن مبین کو، کہ یہ مجمع ڈسپرس کرا دیں، تھریٹ ہے، یہاں پہ پرابلم ہو سکتی ہے، آپ کہیں بھی لوگوں کو اکٹھا نہ ہونے دیں۔ اور وہ چیف منسٹر کے پاس جا کے یا چیف منسٹر کو کسی کے تھرو وہ کہتے ہیں، یہ بیورو چیف کی زبانی پتہ چلا ہے کہ انہوں نے کافی کوشش کی کہ اس کو ڈسپرس کرنے کے لیے، کیونکہ لوگ ویسے نہیں مان رہے تھے، تو یوز آف فورس کی اجازت ملے، لیکن یوز آف فورس کی اجازت اس لیے نہیں دی گئی کہ وہ ایک پولیٹیکل ایشو بن جاتا ہے کہ جی پیسفل پروٹیسٹر تھے اور ان کو مارا، اور پھر جیسے رانا ثناء اللہ ہی ابھی آپ کو اگر ان کو لیں لائن پہ تو آپ کو بتائیں گے کہ جی میڈیا سب سے پہلے یہ نقشہ کھینچ دیتا ہے کہ جی ہم نے بڑا ظلم کیا، تو اس وجہ سے یہ رانا صاحب تو سادے سے انسان ہے، وہ تو کہتے ہیں کہ یہ خودکش بمبار نے یہ کام اس لیے کیا ہے کہ وہاں پہ یہ لوگ اکٹھے ہو گئے تھے، ورنہ نہ ہوتا۔ بالکل، تو وہ ان سے پوچھ رہے تو جواز ان کا یہی ہے، کیونکہ میرے ساتھ ایک پروگرام میں تھے تو انہوں نے یہی جواز دیا تھا کہ جی اگر ہم ان کو بائی فورس ہٹا دیتے تو پھر تو آپ لوگوں نے، میڈیا کے کیمرے تو وہیں تھے، ہمیں تو آپ نے نچا دینا تھا کہ جی یہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ چلیں ٹھیک ہے، تو یہ اس طرح کی مقصد کہنے کا یہ ہے کہ انٹیلیجنس ان کو وارن کر رہی تھی کہ یہ تھریٹ جو ہے یہ ایسے نہیں ہے، تھریٹ وارننگ ہم نے ایسے نہیں دی، اٹس اے ریئل تھریٹ، ٹھیک ہے۔ تو اس کے باوجود یہ ڈسپرس نہیں کیا۔ سو ڈسپرسل سے بات یہ ہے نا کہ اگر ایک خودکش بامبر جو ہے وہ گھر سے نکل آیا ہے تو وہ کہیں نہ کہیں ایکسپلوڈ ہوگا، کچھ تو نقصان کرے گا، فرق صرف یہی ہوتا ہے کہ اگر گیدرنگ بہت بڑی اس میں گھس گیا تو بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ ٹھیک ہے ایاز صاحب، تو وہ آپ بچنے کے لیے آپ کر سکتے ہیں کہ اس طرح کو مشترکہ میں کہوں گا شکایت ہے افغانستان والوں کو ہم سے، ہمیں افغانستان والوں سے، وہ کہتے ہیں کہ اب آپ کی وجہ سے ہمارے ملک میں بڑا نقصان ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں ان کی وجہ سے ہمارے ملک میں بڑا نقصان ہوتا ہے۔ کیا سٹیپس ہمیں کرنے چاہیے مشترکہ طور پر کہ یہ ہم ایک دوسرے کو الزام بازی کی نہ جائیں بلکہ سیکیورٹی کے لیے کوئی میجرمنٹس ہم لے سکیں؟ دیکھیے یہ اتنا آسان مسئلہ بھی نہیں ہے کہ ایک ٹاک شو میں 2 منٹ میں ہم اس کا حل نکال دیں۔ 40 سال کا، کم از کم یہ 40 سال کا گمبھیر مسئلہ ہے، ڈیپ انوالومنٹ ہے ہمارا وہاں، ان کا یہاں آئے تھے، یہاں پہ ہمارے ساتھ کوئی 5 ملین کے قریب ریفیوجیز ہمارے پاس رہے، اور ہم نے وہاں سوویت یونین کے خلاف جہاد میں ساری دنیا کے لوگوں کی مدد کی۔ تو یہ باقی تو 9/11 کے بعد کہانی ہر ایک جانتا ہے۔ اس کو سمیٹنا اتنے آسان الفاظ میں یا مختصر سے وقت میں انتہائی مشکل ہے، لیکن موٹے الفاظ میں یہ کہوں گا کہ جب تک یہ دونوں حکومتیں، پاکستان کی بھی اور افغانستان کی بھی، اس مسئلے کو اسی طرح سیریس نہ لے کہ ہمارے دوستی کے علاوہ اور کوئی چارہ ہی نہیں ہے، ہم دوستی کی طرف بڑھے تو یہ مسئلہ حل ہوگا، ورنہ اگر ایک دوسرے کے خواہشات کے مطابق دوستی ڈھونڈنی ہے تو اس میں ہم نے بہت سارا وقت ضائع کر لیا، کم از کم پچھلے 15 سال تو اس کے گواہ ہیں۔ خواہشات پہ مسئلے حل نہیں ہوتے، نہ ہمارے پہ نہ ان تو پہ۔ حقائق کیا ہیں؟ حقائق یہ ہے کہ ہماری بھی ریزرویشن ہے وہاں سے، ان کی بھی ریزرویشن ہے ہمارے سے۔ ایک وقت آیا تھا کہ اس ریزرویشن کو ایڈریس کیا جا سکتا تھا، لیکن پھر فار سم ریزنز جن کا مجھے نہیں معلوم، میں اندرونی کہانی نہیں جانتا، وہ مسئلہ
फिर पीछे हट गया। अब वो शकूक और शुबहात एक दूसरे के ऊपर इतने हैं, वो ट्रस्ट डेफिसिट इतना है कि उस गैप को कवर करने के लिए आपको बहुत काम करना पड़ेगा, और उस काम को जितने जल्दी शुरू किया जाए मैं समझता हूं उतना बेहतर है, वरना ये मामला इससे ज्यादा गंभीर होता जाएगा, इससे ज्यादा गंभीर होता जाएगा। अनफॉर्चुनेटली। अल्लाह करे मेरी बातें गलत साबित हो जाए, लेकिन आने वाले दिन मैं अच्छे नहीं देखता अगर इस मसले को हम इसी तरह इसी पे टालते रहे कि हम आखिरी हद तक जाएंगे। आखिरी हद तक कितने तक जाएंगे? 70,000 लोग आपने कुर्बान कर लिए, 70,000 आप और कुर्बान करेंगे, फिर भी इसका हल ये नहीं है। बंदूक, जहाज, ताकत ये इस मसले का हल नहीं है। इस मसले का हल इस आइडियालॉजी को दिमागी तौर पे, दिमाग आपके और उनके अगर अकल एक दूसरे के करीब आ जाए फिर ये मसला हल हो सकता है, लेकिन अकल अभी एक दूसरे से दूर है। अकल दूर है। अभी हाल ही के अंदर आमिर राना साहब वो सेनेट की आर्म्ड सर्विसेज कमेटी को जनरल निकलसन बता रहे थे कि रशिया के ना अफगानिस्तान में रशिया चाहता है कि हुकूमत स्टेबल हो, ना ईरान चाहता है, और पाकिस्तान के भी यही अज़ाइम हैं, क्योंकि ये लोग भी अपने हाँ जो हैं वो सेफ हेवन्स इन्होंने रखी हुई हैं और लोगों को वो सपोर्ट कर रहे हैं। वहीं पे सारी खराबी जो है जनरेट हो रही है। तो जो बात कर रहे हैं अयाज साहब, आप उससे मुत्तफिक हैं? मिलके हमें काम करना पड़ेगा या हमें देखना पड़ेगा कि ग्राउंड के ऊपर सिचुएशन क्या है, अमेरिकन वहां पे क्या अकॉम्प्लिश करना चाहते हैं, पाकिस्तान के अपने क्या इंटरेस्ट हैं, तालिबान का फैक्टर जो है उसको वे इन करें तो इक्वेशन क्या बनती है? देखिए, एक पुरअमन अफगानिस्तान पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद के अंदर है, लेकिन वो एक पुरअमन पाकिस्तान अफगानिस्तान कैसे हासिल किया जाए? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ईरान के हक में नहीं है कि स्टेबिलिटी हो क्योंकि अमेरिका वहाँ पे मौजूद है, रशिया के हक में नहीं है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी हो। उनको लगता है कि ये फिर यहाँ से ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाएगा पूरा एक्सट्रीमिज़म, जैसे अफगान जहाद के बाद सेंट्रल एशिया में और पूरा ईस्ट यूरोप और फिर सेंट्रल बल्कान की रियासतों तक यहाँ से पहुँचा था। पाकिस्तान की रिजर्वेशन इंडिया के रोल के हवाले से हैं, तो ये तो एक पूरा स्ट्रेटेजिक सिनेरियो है। लेकिन क्या ऑप्शंस हम ये देख सकते हैं? क्या इसके बगैर भी पाकिस्तान कम अज़ कम दोस्ती की वो सतह हासिल कर ले कि कम अज़ कम काउंटर टेररिज्म के अंदर और बॉर्डर मैनेजमेंट के अंदर कोई हम किसी इत्तफाक़ राय पे पहुंच सके? मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के लिए ये एक बड़ा चैलेंज है। पाकिस्तान अपने तौर के ऊपर कोशिश कर रहा है और पूरी की पूरी पिछले जो हमारी सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट रही है और अभी भी आगे ये चलेगा कि बॉर्डर मैनेजमेंट के ऊपर उनका ख़ास जोर है। उसका देखिए काउंटर प्रोडक्टिव भी हो रहा है पाकिस्तान के एक ख़ास एक तनाजुर के अंदर। बलूचिस्तान में डिगिंग हुई है, कहीं पे फेंस कर रहे हैं। इरादा ये है कि अफगान रेफ्यूजीज़ को निकाला जाए और ताकि कम से कम जो वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट है, ये पूरा सिनेरियो है, उसका स्पिल ओवर इफेक्ट कम से कम पाकिस्तान के ऊपर हो। ये एक अपने तौर के ऊपर कोशिश है। क्या इस कोशिश को दूसरी तरफ से हमायत मिलेगी? क्या सिर्फ एक तरफा कोशिश से ये पूरा मसला हल हो सकेगा? ये अभी इसको देखने वाली बात है। लेकिन एक जो ख़ास पाकिस्तान का जो मसला है, पाकिस्तान का मसला इंडिया नहीं है, पाकिस्तान का मसला अफगानिस्तान है। पाकिस्तान का इमेज पूरी दुनिया में अफगानिस्तान की वजह से ही है। जितने भी हमारे ट्रेड, हमारे रिलेशंस इंडिया के अलावा जो हमारे पास ऑप्शंस हैं, वो सी पैक हो, वो हमारा सेंट्रल एशिया, शंघाई ऑर्गेनाइजेशन कोऑपरेशन, और वो उसको हम एक्सप्लॉइट कर सकते हैं अगर पाकिस्तान को थोड़ी सी एक्स्ट्रा एफर्ट करनी पड़ेगी अफगानिस्तान के अंदर। इस बात से मेरा इत्तेफाक है। वो कैसे हो सकता है? पॉसिबिलिटीज़ कम अज़ कम हमारे तज्जिया निगार, हमारी रियासत, हमारे फॉरेन ऑफिस को मुसलसल अफगानिस्तान को दोस्ती का सिग्नल देंगे। हो सकता है वो वेल रिसीव ना हो, लेकिन ये इंटरनेशनली बड़ा वेल रिसीव होगा कि पाकिस्तान का पोस्चर, जेस्चर बड़ा फ्रेंडली है और हम एक दोस्ती का एग्रीमेंट कर सकते हैं, स्ट्रेटेजिक एग्रीमेंट कर सकते हैं। ये पाकिस्तान के इमेज के लिए, पाकिस्तान के कनेक्टिविटी के लिए, रीजनल पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए अफगानिस्तान मेरा ख्याल है कि कोर है, जो अब नई जो हमारी सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट की लीडरशिप आई है और सियासी,
اس کو پورا کا پورا کرنا پڑے گا کنسنٹریٹ انٹرنل سیکیورٹی کے علاوہ. انٹرنل سیکیورٹی کے اس کے علاوہ بھی پرابلم ہے, وہ شاید حل نہ ہو انٹرنل سکے. سیکیورٹی بھی تو لنکڈ ہے نا جی, افغانستان کے اندر پالیسیز سے وہ بھی لنکڈ ہے, ہماری جو تغیرات جو چینجز وہاں پہ آئیں گی. کمپلیٹلی لنک نہیں ہے, پارشلی لنکڈ ہے. جل صاحب, وزیر اعظم صاحب نے بھی سیکیورٹی کو لیپس قرار دے دیا, بڑی ان کی مہربانی ہے, انہوں نے یہ کہہ دیا, غم و غصے کا اظہار کیا انہوں نے. ہم تو مبارکی دے سکتے ہیں ان کو اچھے بیانات پہ. باقی یہ ہے کہ اپنے موضوع پہ ہم آتے ہیں. یہ موضوع نہیں ہے ہمارا, نہیں, یہ تو وزیر اعظم صاحب کا پریولیج ہے جی, وہ کچھ کہہ سکتے ہیں جو بھی کہنا چاہیں, ہم تو نہیں کہہ سکتے وہ چیزیں. اچھا, بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں اس کو ہم پچھلی چیزیں بہت ساری بھول جاتے ہیں, ہمیں اچھا پرسپیکٹو کلیئر رکھ کے تو بات کرنی چاہیے. جنرل نکلسن نے جو باتیں وہاں پہ کیں ان میں ایک ایک لفظ پہ منافقت جھلکتی تھی. ہم نے طالبان کے ساتھ امن کے لیے کیا نہیں کیا, انہوں نے حکمت یار کے ساتھ مذاکرات کر کے صلح کی ہے کہ نہیں؟ بالکل کی. باقیوں کے ساتھ کرنے میں کیا مسئلہ ہے؟ لیکن سنیں نا ذرا, لگتی ہے دیکھیں یار والی, دیکھو بات سنو, اپنے ڈیزائن ہے نا, ہر کسی کا اپنا ایک پلان ہے, اس کے مطابق وہ چل رہا ہے. دونوں دفعہ ہماری کوشش کو ناکام بنایا امریکہ نے اور انڈیا نے مل کے, ورنہ طالبان گفت و شنید کے لیے بیٹھ گئے ہوتے. انہوں نے آج رشیا جو ان کی بات کر رہا ہے وہی وہ ملا منصور اختر کرتا تھا. وہ کہتا تھا جی ہمیں پہلے وہ ٹیررزم کے کھاتے سے تو نکالیں, ہمیں ٹیررسٹ آپ نے ڈکلیئر کیا, وہ ساتھ آپ بات کرنا چاہتے ہیں, ہم سے ٹریول کی بین لگایا ہوا ہے, پابندیاں ہیں سفر کی, وہ ہماری ہٹائیں. یہ ان کو بار بار کہا گیا کہ یہ انسینٹیو ان کو دے دیں, دین دے ول ہیو نو ایکسکیوز, ان کو بٹھا لیں. اب رشیا اس کے لیے کوشش کر رہا ہے اور اس نے برملا کہا ہے کہ یہ دو چیزیں ہم کرا کے دیں گے یونائیٹڈ نیشن میں. اچھا, اب چیز دیکھیے, تو افغان گورنمنٹ کے ساتھ تو نہیں, وہ لاسٹ جو میٹنگ ہوئی اس میں تو نہیں انہوں نے, اس میں افغان گورنمنٹ نہیں تھی, لیکن انہوں نے جو طالبان کو بلایا, جو بعد میں جو جوائنٹ سٹیٹمنٹ ایشو ہوئی اس میں یہ دو چیزیں تھیں. اور اب 15 کو کل یعنی یہ وہاں پہ میٹنگ ہو رہی ہے, اور وہی وہ جو ان کا ہے کابلوف یا کیا نام ہے اس کا, یہ رشین جو ہے ضمیر کابلوف, وہ کر رہا ہے چیئر اس کو, اور یہ لوگ جا رہے ہیں, سارے جا رہے ہیں, انڈیا بھی جا رہا ہے, افغانستان بھی جا رہا ہے, ایران بھی جا رہا ہے. اچھا, اب دیکھیے کہ جب امریکہ نے افغانستان میں چڑھائی کی اس وقت ان کو مشورہ دیا کہ جی آپ ساؤتھ سے نارتھ علاقہ کلیئر کریں, نارتھ سے ساؤتھ نہ کریں. ہمارا مقصد تھا کہ ہمارے ہاں یہ لوگ نہ آئیں, ہم تو پہلے 30 لاکھ لے کے بیٹھے ہوئے تھے, لیکن سپر پاور ہے, اپنی مرضی جو جی چاہ کیا. ہم نے اتنا تعاون کیا کہ القاعدہ کو یہاں سے صاف کر ہی نہیں سکتے تھے ہماری مدد کے بغیر, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہم نے ان کو اتنی ہیلپ کی, اور پھر طالبان کے معاملے میں ہم نے ان کے جو طالبان لیڈر ادھر انہوں نے بند کیے ہوئے تھے وہ سارے, یہاں تک کہ ملا ضعیف جو امبیسڈر جس کو امیونٹی تھی وہ بھی ہم نے پکڑایا. یار تعاون اور کیا ہوتا ہے, صرف ذلیل ہم وہاں پہ ہوتے ہیں جہاں آ کے ہم ان کے منہ پہ نہیں مارتے. ہم نے ان کو وہ حرکتیں کر کے دیں تعاون میں, اور یہ پیر رکھ سکتے تھے وہاں پہ جو ہم نے ان کو جس طرح سپورٹ یہاں پہ مہیا کی ہے, ہم نے ان کے ساتھ بہت تعاون کیا. لیکن 2005 میں آ کے انڈیا وہاں پہ پوری طرح مضبوط کر کے انہوں نے بٹھا دیا, اور وہ اپنا کام شروع کر دیا انہوں نے. کس نے بٹھایا؟ امریکیوں نے. اچھا, اب چیز یہ ہے کہ آپ جب آپ کے دشمن, یہ سب کو امریکہ کو بھی پتا ہے کہ بھی ہمارا مسئلہ انڈیا کے ساتھ ہے. اگر انڈیا کو افغانستان میں آپ سپیس دے رہے ہیں ناردرن الائنس کے ساتھ ملا کے, اور یہ پرومس اس کو انہوں نے کیا تھا کہ ناردرن الائنس کی گورنمنٹ نہیں وہاں بنائیں گے. یہ دو چیزیں تھیں جس پہ آگے بات ہوئی ہے کہ انہوں نے کہا جی کشمیر کا معاملہ حل کرانے کی پوری کوشش کریں, انڈیا کے ساتھ بات چیت کرائیں گے, آپ مدد کریں ہماری. اور دوسرا ناردرن الائنس کا. ناردرن الائنس بہرحال بن گئی, افغان ہے جو جی چاہے کریں. انڈیا کو ساتھ ملا دیا, جو چلیں, ان کی کم از کم ایکٹیویٹیز نہ ہونے دیتے وہاں سے. بلوچستان میں 2005 میں انسرجنسی شروع ہو گئی, اور بلوچ سیپریٹسٹ جو ہیں ان کو وہاں بٹھا لیا گیا. پھر اس کے بعد بھی ہم نے آج دن تک افغان گورنمنٹ کے خلاف کوئی پبلک سٹیٹمنٹس نہیں دی, حالانکہ ہر اٹیک کی جتنی انویسٹیگیشن کی گئی ہیں سورس وہاں پہ ہے. اچھا, اب اگر آپ یہاں سے, ایاز صاحب اکثر ذکر کرتے ہیں کوئٹہ شورا کا, کوئٹہ کے لوگ ہیں, بالکل ہیں, پوری دنیا میں ہیں. جب انہوں نے مذاکرات کرنے شروع کیے, قطر میں پہلا ان کا سیشن ہوا, ترکی سے آئے 2 لوگ, ایک جرمنی سے آیا. جرمنی سے, بالکل ٹھیک. تو کیوں نہیں ان کو پکڑتے؟ اچھا نہیں, وہ نہیں کرنا انہوں نے.
होता है, देयर इज अ डिजाइन, देयर इज समथिंग जो हमें सोचना चाहिए कि यार वाई आर वी बीइंग कॉर्नर्ड। अच्छा, आप कहते जाते हैं कि जी हम करें, हम ये भी तावन करें, हम वो भी करें, एक एग्रीमेंट के तहत हो ताकि वो भी पाबंद हो, हम भी। हमने उनको इंटेलिजेंस शेयरिंग का एग्रीमेंट दिया, अशरफ गनी ने अप्रूव कर दिया, दस्तखत होने वाला था, अगले दिन यहां से जाके ऑफिसर्स ने दस्तखत करने थे, और एक दिन पहले रहमतुल्लाह। मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूं ताकि आपको पता लगे कि दुख कहां पे है। अब बॉर्डर मैनेजमेंट का उनको क्या क्या के हार गए हैं। कम्युनिकेशन के जी टावर आपने एडजस्ट करने हैं, उनको 2014 का एग्रीमेंट भेजा हुआ है कि जी ये कम्युनिकेशन टावर्स को एडजस्ट करें, क्योंकि हमारा सिम आपके यहाँ इस्तेमाल होता है, आपका इधर होता है। इफ दे आर इंटरेस्टेड इन रिमूविंग टेररिज्म तो क्यों नहीं ये करते, वो भी नहीं किया। अब चीज ये है कि अगर पाकिस्तान यूनिलेटरली सब कुछ कर दे, जो राणा साहब कहें, जो ये कहें, या अफगानिस्तान कहे, कुछ कहे, सब कर दें, तब भी वहां से मामला नहीं रुकेगा, क्योंकि इंडिया का अपना डिजाइन, उन्होंने $2 बिलियन किसी और मुल्क में लगाया, ठीक, इसकी तो सरहदें भी उनकी नहीं मिलती। अब चीज ये है कि नॉर्दर्न अलायंस और इंडिया ये अफगान तालिबान के खिलाफ भी, उनको थ्रू आउट, और रशिया भी ये मदद करते रहे। ये पहला मौका है कि रशिया बाहर आया और उन्होंने कहा जी कि यहां पे ये खिता डिस्टेबलाइज रहेगा जब तक कि अफगान तालिबान के साथ आप मामला सीधा नहीं करते। एंड नाउ रशियंस आर इंसिस्टिंग, वो कहते हैं जी हमें अफगान गवर्नमेंट कबूल है, चाइना इज ऑल्सो सेइंग, वो कहते हैं जी हमें इस गवर्नमेंट से कोई मसला नहीं है, लेकिन हम ये इंस्टेबिलिटी नहीं ध्यान रख सकते। तो अच्छा अयाज साहब, मुझे ये बताइए, ये जो हम शिकायत करते हैं कि फजलुल्लाह साहब वहाँ पे बैठे हुए हैं और अफगान कुछ नहीं करते हैं और उनकी सरजमीन इस्तेमाल होती है, आज मैं देख रहा था तो जितने धमाके अफगानिस्तान के अंदर हुए हैं इस साल में और पिछले दिसंबर के अंदर, तो बहुत ज़्यादा हैं, उनके यहाँ भी बहुत नुकसान हो रहा है, तो रियलाइजेशन क्यों नहीं आती है कि हमें मिल के काम करना है? नहीं, उसमें कुछ ऐसी भी बात नहीं है कि बिल्कुल काम नहीं हुआ है। हाँ, काम हो जाता है, शुरू किया जाता है। नहीं, जनरल साहब अभी यही वजाहत कर रहे थे, वो कह रहे थे कि दे आर नॉट इंटरेस्टेड। मैं इस पे कमेंट नहीं करूंगा, ये इनकी अपनी व्यू है, मेरी अपनी व्यू है, हम सामीन को अपने व्यू बताते हैं। मैं इसलिए नहीं कह रहा वो हूं लोग करेंगे कि आप कोई डिबेट के अंदर इंगेज हो जाएं। सवाल पैदा नहीं, तो जनरल साहब की मैं बड़ी कदर करता हूं, लेकिन जाहिर बात है एज ए ह्यूमन बीइंग उनके अपने व्यूज हैं, ठीक है, मेरे अपने व्यूज हैं, उनका अपना तरीका कार है हल्का, इनका अपना बैकग्राउंड है फौजी, मेरा अपना बैकग्राउंड है सफारती, जाहिर बात है हर एक का अपना सोच है। मैं ये जानता हूँ, ये समझता हूँ कि जब तक आपके पड़ोसियों के साथ ताल्लुकात बेहतर ना हो, खा वो हिंदुस्तान हो, खा वो अफगानिस्तान हो, खा वो ईरान हो, खा वो चीन हो, जो भी आपके पड़ोसी है, जब तक इनके साथ आपके ताल्लुकात सही ना हो। अब ताल्लुकात क्यों सही नहीं है, इस बहस में हम पढ़े तो महीने लग जाएंगे, लेकिन जाहिर बात है वो ताल्लुकात भी नहीं है जो किसी ज़माने में थे। सिवाय हिंदुस्तान के बाकी आपके पड़ोसियों के साथ ताल्लुकात बड़े अच्छे थे। अब सिवाय चीन के बाकियों के साथ अल्लाह के फजल से आपके ताल्लुकात बहुत ही बेकार है। तो फिर आप अपने से पूछ लें कि कुछ खराबी तो हम में भी होगी। अगर उनमें खराबी है, मैं ये नहीं कहता सारी खराबी हमारी है, उनके अंदर भी बतेरी खराबियां हैं, लेकिन हमने अपना इंटरेस्ट देखना है, उस अपने इंटरेस्ट को परसू करना है, उस अपने इंटरेस्ट को पहुंचना है। उसको हम कैसे पहुंचेंगे? एक तो ये तरीका है कि उसको मारें, जोर से दबाएं, लेकिन जोर अगर अमेरिका और नेटो मिल के भी उसका हाथ न मरोड़ सके तो हम कहाँ मरोड़ेंगे? हिंदुस्तान पिछले 70 साल से हमारे हाथ मरोड़ना चाहता है, नहीं मरोड़ सका, हम डटे हुए अपनी जगह पे। ताकत के जरिए आप अपना इंटरेस्ट हासिल नहीं कर सकते। एक तरीका है परसू करने का, ताकत के जरिए आप अपनी हुकूमत को एक पोजीशन दिलाते हैं कि वो उस पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से आगे बात कर ले। पाकिस्तान कोई कमज़ोर मुल्क नहीं है। जो भी मुल्क एटम बम बना ले, ये मेरी बहुत ही कमज़ोर और आम आदमी लेमैन की तरह असेसमेंट है। एक मर्तबा ये टॉय आपके जेब में आ जाए, फिर आपको कोई उस तरह नहीं ट्रीट कर सकता जैसे पहले करता था। वो आपके पास है, आप पावरफुल है माशाल्लाह। हर वक्त ये भी नहीं कहना कि मेरे पास ही ठीक हो जाओ, ये हर एक आदमी जानता है कि आप ताकत, आपकी आर्मी ताकतवर है माशाल्लाह, कुर्बानियाँ दी है, इसमें कोई शक नहीं है।
लेकिन मुल्कों के साथ ताल्लुकात ये हुकूमतों का काम है। हम माने ना माने ये सिविल हुकूमत का हर मुल्क के अंदर काम है, अमेरिका का, रूस का, पाकिस्तान का, चीन का। अब वो हुकूमत जाहिर बात है अपनी फौजों को कंसल्ट करते हैं, उनके मशवरे के बगैर एक कदम नहीं उठाते। हर एक चीज़ में उन फोर्सेस का इनपुट होता है, लेकिन उनके साथ ताल्लुकात चलाना, उनके साथ ताल्लुकात ठीक करना वो सिविलियन हुकूमत के थ्रू होता है। अब हमारी बदकिस्मती ये है कि जब से पाकिस्तान बना है, मैं वहाँ से शुरू कर लेता हूँ, आज तक मुझे एक लीडर दिखा दे जिसने मुल्क की इंटरेस्ट को सबसे मुकद्दम रखा, अपना इंटरेस्ट पीछे फेंका हो, बल्कि रिवर्स आर्डर में हर एक ने किया है। मुल्क को, फौज को इस्तेमाल किया है अपने इंटरेस्ट के लिए। तो पहले हमें अपना घर ठीक करना होगा। हमारा घर ठीक नहीं है हर लिहाज से। जब घर ठीक हो जाएगा आपको फिर वो मसले नहीं आएंगे। तुर्की का मिसाल आपके सामने है, तुर्की पहले कैसे था, अब कैसे है। आंखें दिखा सकता है बड़ी ताकतों को, अपने अंदर भी अगर कोई गड़बड़ होती है तो रोक सकते हैं। हमारे यहाँ ऐसा क्यों नहीं होता? आधा मुल्क हमने गंवाया फिर भी हमें अकल नहीं आती। 15 साल से हम इस जंग में झुके हुए, पराए जंग में। ये जंग हमारी नहीं थी, ये मैं कहते कहते थक गया। ये हमारी नहीं थी, अब तो हमारी हो गई, चाहे ना चाहे अब तो गले पड़ गई। शुरू में इस जंग से हम दूर रह सकते थे, लेकिन वो दूसरा बहस है। अब इसमें हम पड़ गए। इसमें हमें हर जगह, हर मौके पे सबसे पहले पाकिस्तान का इंटरेस्ट देखना होगा, उसके बाद आगे बढ़ना होगा। और मुल्कों के साथ ताल्लुकात जैसे मैंने अर्ज कर लिए, अगर आपने इम्प्रूव ना किए, आपने ठीक ना किए, तो आप इसी में लगे रहेंगे, ठीक है, इसी बहस में और इसी जंग में। ठीक है, मैं एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद वापस आऊंगा तो आमिर राना साहब से पूछेंगे व्हाट नीड्स टू बी डन। अयाज साहब कह रहे थे कि अपना घर अगर आप ठीक कर लें, अपना घर ठीक करने के साथ साथ ये भी वो कह रहे हैं कि नेटो और अमेरिका जो है अफगानिस्तान के अंदर बैठ के जो मामलात वहाँ से बाजू नहीं मरोड़ सका उनके, तो हम साहब अब ये जो बैकग्राउंडर अभी जनरल साहब ने और अयाज साहब ने दिया बहुत इंपॉर्टेंट है, आई एग्री। लेकिन घर को ठीक करने के लिए आप तहरीक तालिबान पाकिस्तान और ये इसका स्प्लिंटर ग्रुप, उनके खिलाफ क्रैकडाउन, बॉर्डर मैनेजमेंट के हवाले से मामलात, फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरियाज के कवानीन, वहाँ पे बेहतर सहूलियात, क्या क्या आपके जहन में आता है हम कर सकते हैं? बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले ये कि ये हमारा इख्तियार है कि हम आंखें मुकम्मल तौर पे बंद कर लें, बिल्कुल भी ना देखें कि हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है। ये भी हमारा इख्तियार है कि सिर्फ वो चीज़ें देखें जो हमारी आँखों को, हमारी समात को अच्छी नज़र आती है। ये भी ऑप्शन है हमारे पास। लेकिन एक ऑप्शन ये भी है कि पूरा का पूरा देखें कि हमारे अंदर क्या हो रहा है, हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है, और इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर क्या हो रहा है और किस किस्म का चैलेंज है, हमने उसको किस तरीके से रिस्पॉन्ड करना है। इख्तियार सारे हमारे हैं। हाँ, हम जज्बात के अंदर आके देख लें चीज़ों को, आपको कोई रोकने वाला नहीं है, क्योंकि नुकसान हमेशा कौमों का होता है, माशरों का होता है। अगर आप रैशनली चीज़ों को लेके चलना चाहते हैं, उसका एडवांटेज भी आपको होगा, कुछ दूसरों को भी हो जाएगा। अगर आप इसके अंदर किसी और कोई आपके पास कोई नुक्ता नज़र है, वो भी आप उसको कर सकते हैं। अफगानिस्तान से देखिए, पाकिस्तान के अंदर ये जो दहशत गर्दी 9/11 से पहले भी थी, इसकी नोयत कुछ और थी। हमें ये भी पता है कि वो गिरोह अब इतने, अगर हर ग्रुप की तारीख निकालें, उसमें से चंद एक गिरोह हैं जो 9/11 के बाद बने हैं। सबकी हिस्ट्री जो है वो 9/11 से पहले की है, 1980 की और 90 की दहाई से वो शुरू हुई है। ये ग्रुप बढ़ते बढ़ते, शक्लें बदलते यहाँ तक पहुँच गए हैं। और जब तक ये ऑपरेशन ज़रब अज़्म नहीं हुआ था और साउथ वज़ीरिस्तान का ऑपरेशन नहीं हुआ था, तो ये जिम्मेदारी वज़ीरिस्तान से कबूल की जाती थी, ये वाना से और मिराम शाह से की जाती थी, ये अफ़गानिस्तान के उस तरफ नहीं से की जाती थी। अब चूँकि ऑपरेशन हुआ तो वो नेटवर्क उधर चले गए, तो वहाँ से कबूल की जाती है। लेकिन ये लोग हैं कौन, इनके ग्रुप क्या है, ये चैलेंज क्या है, ये मेरा नहीं ख्याल कि हम कोशिश करते हैं कि बहुत ज़्यादा कि हम उसको समझने की कोशिश करते हैं। हमारी सिक्योरिटी अप्रोच रही है कि हमने टेरिटरी को रीगेन करना है, वो किया, बहुत अच्छी अप्रोच रही है। फिर ये कि अच्छा वो कौन से ग्रुप हो सकते हैं कि जो इसको दोबारा आके कर सकते हैं,
یہاں پہ بھی سمجھ آتا ہے. لیکن ہم یہ کیوں نہیں چاہتے کہ پورا کا پورے مسئلے کو حل کر دیں؟ اس کے لیے ہم کہتے ہیں کہ چلیں افغانستان تعاون نہیں کر رہا, اس کے بغیر بھی تو انٹرنل سیکیورٹی کے سیکٹر کو ہم نے ریفارم کرنا ہے. انٹرنل ضرورت ہے, نیشنل ایکشن پلان بنا ہے, یہاں پہ جو چیلنج ہیں وہ ہمیں پتہ کیا ہے. سب سے بڑا انٹرنل میں اب نہیں جا رہا کہ باہر کیا ہے, افغانستان کے ساتھ کیا ہے. 2008 سے مسلسل پاکستان کے اندر بات ہو رہی ہے کہ اگر آپ نے اربن ٹیررزم کو روکنا ہے تو ایک کام آپ نے کرنا ہے, وہ یہ کہ اس کے 2 جز ہیں کہ پولیس کی صلاحیت کو بڑھانا ہے اور انٹیلیجنس اداروں کی آپس میں کوارڈینیشن اور ان کی کلیبوریشن پولیس کے ساتھ بڑھانی. کیا یہ ہو سکا ہے؟ نہیں ہو سکا. پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے کہا کہ ہم جوائنٹ انٹیلیجنس ڈائریکٹریٹ بنائیں گے, پھر یہ آگے انہوں نے کہا جی ہم انڈیپینڈنٹ بنائیں گے, پھر نیکٹا کے اندر بنائیں گے, پھر انہوں نے کہا جی ایک بندہ آ گیا ہے جی اس محکمے سے آ گئے ہیں, تو وہ کدھر ہے, کہاں پہ ہو رہا ہے, اور ان کا لیول کوپریشن کا آپس میں کیا ہے پولیس کا اور انٹیلیجنس اداروں کا. کبھی آپ نے غور کیا ہے کیا ہمارے ادارے ایک دوسرے کے ساتھ ٹرسٹ کی بات نہیں کر رہے, شیئرنگ کے لیے تیار ہیں؟ یہ انٹرنل سیکیورٹی کے چیزوں کو کرنا ہے. پہلی صرف سمپل سی بات ہے, پولیسنگ اور کوارڈینیشن, یہ آپ کر لیں, آپ کا ٹیررزم, اربن ٹیررزم 60 سے 70% کنٹرول ہو جائے. یہ جو پرائم منسٹر صاحب سیکیورٹی لیبس کی بات کر رہے ہیں, یہ کس کی بات کر رہے ہیں؟ یہ انٹیلیجنس کی بات کر رہے ہیں, یہ آرمی کی بات کر رہے ہیں, یا اپنے صوبے کی پولیس کی بات کر رہے ہیں؟ یہ پاکستان ایک ریاست ہے اور پاکستان کے تمام ادارے ہیں, ہمارے ادارے ہیں, ٹھیک ہے. ذمہ داری ہم کہیں کہ نہیں یہ صرف اس کی ہے, پولیس کی ہے, اس کی, بھائی یہ سارا ہمارا کلیکٹیو فیلئر ہے. نیشنل ایکشن پلان امپلیمنٹ نہیں ہوا تو سب کا کلیکٹیو فیلئر ہے. اگر افغانستان سے چل کے یہاں تک پہنچ جاتا ہے تو سب کا کلیکٹیو فیلئر ہے. یہ ہم کیوں اپنے فریگمنٹڈ ہو کے اور سوچتے ہیں کہ الگ ہو کے کہ میں اپنے آپ کو بچا لوں؟ یہ کیا مائنڈ سیٹ ہے بچوں کا کہ الزام تراشی کہ میں تو نہیں ہوں جی اس نے کیا ہے, اس کو پکڑیں. یہ مائنڈ سیٹ جب تک رہے گا آپ کا کوئی بھی مسئلہ سیکیورٹی کا ہو, سیاسی ہو, معاشی ہو, باقی ملکوں کے ساتھ تعلقات ہوں, خارجہ ہو, یہ حل ہی نہیں ہو سکتا. ذمہ داری, کلیکٹیونیس جو ہے نا, اجتماعی ذمہ داری, وہ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے جل میں صاحب, ابھی بہت سارے ٹھیک کہہ رہے ہیں. جی چیز یہ ہے کہ ذمہ داری کلیکٹیو صحیح, لیکن یہ کوئی بہت بڑی فلسفیانہ بات نہیں ہے. جب بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے تو سیکورٹی کا لیپس ہوتا ہی ہے نا, اس کی وجہ سے ہی ہوتا ہے. مطلب آپ اس کو اتنا سیریسلی لے رہے ہیں جیسے اس میں کوئی فلسفہ ہے. فلسفہ تو نہیں ہے, فلسفہ ہے جل صاحب. میں آپ کو بتاؤں کیا فلسفہ میں بتاتا ہوں. میری سن لیں ذرا. جی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب رپورٹ ایشو کرتے ہیں نا نیشنل ایکشن پلان پہ, وہ کہتے ہیں کہ پولیس والوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ تحقیق کا طریقہ کیا ہے, کرائم سین کو کیسے سیکیور کرنا ہے. ایک بات بتا رہا ہوں, کل ہم بام بلاسٹ کی کوریج دیکھ رہے تھے تو جو پہلا کارڈن ہمیں نظر آ رہا تھا وہ آرمی والوں نے کیا ہوا تھا. اب جب وزیر اعظم صاحب جب وہ کہتے ہیں کہ ٹرسٹ نہیں ہے انٹیلیجنس کے اندر, شیئر نہیں کر سکتے, کوارڈینیٹ نہیں کر سکتے, تو پھر اس طرح کی الزام تراشیاں ہوں گی. نہیں, میں تو وزیر اعظم کی بات کر رہا ہوں, انہوں نے کہا ہے کیونکہ ان کو تو یہ سارے کام تو انہوں نے کرنے تھے. وہ عامر صاحب نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا کہ بچوں کی طرح پھر آپ اپنی سکن بچانے کے لیے کہتے ہیں یہ ہوا وہ کہہ رہے تھے نا, وہ سارا کرنا تو گورنمنٹ نہیں ہے نا. انہوں نے کرنا ہے کہ بھئی اس طرح انٹیلیجنس کی جو شیئرنگ ہے یا اس کی کوارڈینیشن ہے یا ٹرین ٹروپس ہوں جو کریں, وہ سارا کرنا تو حکومت. جلسہ کیا یہ درست ہے کہ افغانستان کے اندر جو بھی پالیسی ہے ہماری انٹیلیجنس کی یا اسٹیبلشمنٹ کی, وہ ساری کی ساری ہماری حکومت کو بھی پتہ ہے, سب دونوں ایک پیج کے اوپر ہیں؟ میں آپ کو بتاؤں, ضرب عضب کے بعد یہ پالیسی بہت حد تک بدلی ہے. دیکھیں, جب نارتھ وزیرستان میں دنیا جہان کے ٹیررسٹ بیٹھے ہوئے تھے, انفراسٹرکچر تھا ان کا, ہر چیز ان کی موجود تھی, وہ ہم بھی سمجھتے تھے کہ ہمیں وہاں سے بتایا جا رہا ہے کہ یہ ذمہ داری جس نے قبول کی وہ نارتھ وزیرستان میں بیٹھا ہوا ہے. وہ افغانستان بھی جب کہتا تھا تو ہمیں پتا تھا کہ نارتھ وزیرستان کا وہ مسئلہ ہے. نارتھ وزیرستان ہم نے کلیئر کیا, ہم فارنرز کو بھی لے کے گئے. اب وہاں پہ حقانی ہو یا کوئی اور ہو, کسی کا کوئی انفراسٹرکچر, کوئی فائٹنگ کیپیبلٹی, کوئی اس کا ٹریننگ سینٹر, کوئی اس کے ڈمپس وغیرہ کے کوئی اس نے کوئی ذخیرہ رکھا ہوگا, یہ ایسی کوئی چیز وہاں نہیں رہی. فائٹنگ کیپیبلٹی ٹوٹلی اب اکراس ہے. اچھا, اب اگر کوئی بندہ پھرتا ہے ادھر, آپ کہتے ہیں جی حقانی یہاں پھر رہے تھے, حقانی تو دبئی میں بھی پھرتے ہیں.
وہ پھر بات دوبارہ وہی آ جاتی ہے. اب میں جب یہ آپس میں ہم لگے رہتے ہیں وہ افغانستان, تو کبھی کسی نے یہ بات کی ہے کہ امریکہ بہادر بھی یہاں سے چلا جائے, بڑی مہربانی ہے ان کی, میں آپ کو بتاؤں, وہ افغان لیڈ افغان اونڈ ہوگا, افغان لیڈ ہوگا, وہ پھر افغان اونڈ اور افغان لیڈ میں نے جب آپ سے یہ کہا تھا نا کہ جنرل نکلسن کے ایک ایک لفظ میں منافقت تھی, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. ٹھیک ہے, آپ یہ دیکھیے کہ آپ اس سپیچ کو لے لیں جو اوباما نے اسٹیٹ آف دی یونین ایڈریس میں کی تھی, اور اس نے کہا تھا کہ 10-12 سال یہ خطہ ڈی اسٹیبلائز رہے گا. یہ کوئی نجومی کی بات نہیں تھی کہ وہ نجومی آپ کو بتا رہا ہے, یہ اس نے اپنی پلان بتائی تھی کہ یہ رہنا ہے, کیونکہ اگر یہ اسٹیبلائز ہو جاتا ان کا وہاں بیٹھے رہنے کا جواز کوئی نہیں رہتا. وہ پاکستان میں کسی سے پوچھ لیتے, وہ کہتے ہیں اگلے 50 سال نہیں حل ہونا. افغانستان میں بے شمار لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو حکومتوں میں اور ان میں ہیں جن کا کاروبار جنگ ہے, ان کی روٹی ختم ہو جائے گی اگر یہ کام بند ہو گیا تو. بہت سارے ایشوز ہیں. ایک جملہ صرف معذرت روکنے کے لیے, اس پلان کو ناکام کرنے سے ہمیں کس نے روکا؟ میں بتاتا ہوں. اب چیز یہ ہے کہ اس سارے قصے میں یہ اتنا سادہ نہیں ہے جیسے ہم یہ کہیں کہ بھئی پاکستان کے تمام ہمسایوں کے ساتھ تعلقات ٹھیک ہونے چاہیے. تو بالکل ہونے چاہیے, جیسا وزیر اعظم کہتا ہے سیکورٹی لیبس, میں بھی کہتا ہوں کہ یہ تعلقات ٹھیک ہونے چاہیے, پر ہوں گے کیسے؟ اصل چیز تو میتھڈالوجی ہے. میتھڈالوجی میں آپ یہ دیکھیے کہ آپ کا ہر ملک کے ساتھ کانفلکٹ ہے کیا. انڈیا آپ کو کمزور کرنا چاہتا ہے اس لیے کہ آپ کے نیوکلیئر بام بننے کے بعد وہ اوپن وار مشکل ہو گئی. اب وہ آپ کو کشمیر بلانا چاہتا ہے, آپ کشمیر چھوڑ دیں, آپ کے تعلقات ٹھیک ہو جاتے ہیں, آپ چھوڑ سکتے ہیں. افغانستان آپ کو کہتا ہے جی یہ حقانیوں کو ماریں, فلاں کو ماریں. اچھا, اب یہاں پہ اگر وہ ان کا انفراسٹرکچر رہا ہی نہیں ہے تو جو کہتا ہے سیف ہیون, اس کو کہنا چاہیے, حکومت کو یہ چاہیے کہ ان کو کہے کہ آ کے ہمیں دکھاؤ کون سی سیف ہیون. ویگ سٹیٹمنٹس دینے سے تم ہمیں کارنر کر نہیں سکتے. ٹھیک ہے, ہمیں بتاؤ اگر کوئی سیف ہیون ہے تو آپ ایلیمنیٹ کر دو. ڈرون روز مارتے تھے کہ نہیں تم لوگ؟ ٹھیک ہے, ڈرون مار دو. آخری 2 منٹ رہ گئے. ایاز صاحب میں معافی چاہتا ہوں, ہمیں یہ بتا دیجئے, یہ کہنا آسان ہوتا ہے کہ ہم دونوں اپنے انٹرسٹ دیکھ لیں اور اس کے مطابق ہم کر لیں. 1-2 چیزیں بتا دیں جو پہلے ہم نے کرنی ہے. میں صرف ایک موٹی بات بتانا چاہوں گا جس پہ مجھے تکلیف ہوتی ہے. میں بار بار جب سنتا ہوں کہ یہ سارا ملبہ گند نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان میں تھا. یہ نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان پاکستان کے حصے تھے کہ نہیں تھے؟ پاکستان کے کس کی ذمہ واری تھی کہ وہ نہ آئے؟ ریاست کی. میری ذمہ واری تھی, تو میرے اوپر کیوں ٹھونستے؟ صرف قبائلیوں کی ذمہ واری, یہ فاٹا نے ایسے کیا. یہ فاٹا کے علاوہ آپ کے کتنے راستے ہیں افغانستان کو جانے کے؟ فاٹا افغانستان کے ساتھ صرف 400 یا 450 کلومیٹر ہے, باقی 2500 کلومیٹر آپ کا کے پی اور ادھر بلوچستان میں ہے. اور بلوچستان سے جتنے لوگ جاتے ہیں, کے پی سے جتنے لوگ جاتے ہیں, اگر جاتے ہیں اتنے ہی فاٹا سے بھی جاتے ہوں گے. لیکن ہر مرتبہ بندوق اٹھاتے ہیں فاٹا کے اوپر. فاٹا کے عوام سے لائل عوام آپ کے شاید لاہور یا کراچی یا اسلام آباد کے نہ ہو. وہ ہمیں پنچنگ بیگ بھی تو چاہیے ہوتا ہے. ان کو مارتے رہے, گھر مسمار کیے, مارکیٹیں مسمار کر لی. ایک آواز آپ نے پاکستان کے خلاف یا فوج کے خلاف یا کسی کے خلاف سنی؟ کراچی میں آوازیں اٹھی ہے, فاٹا سے نہیں اٹھی. خدارا سمجھا کرو, یہ خرابی فاٹا والوں کی نہیں تھی, فاٹا کو استعمال کیا گیا, فاٹا کے ٹکڑے کو استعمال کیا گیا. کس نے کیا, کیسے کیا, کس واسطے کیا, اس میں نہیں جاتا. لیکن یہ بحث میرا خیال ہے ہم نہ کریں. فاٹا مینز پاکستان, آپ الگ نہ کریں. پاکستان سے یہ ہوتا تھا, اور پاکستان کے اس ٹیریٹری کو کیوں استعمال کرنے دیا, کیوں اس کو صاف نہیں کیا بر وقت, یہ ایک بات. اور بھی سوالات ہیں ایاز صاحب. نہ ہم نے وہاں پہ قوانین کو بدلنے کے لیے کچھ کیا, نہ مین سٹریمنگ کے لیے کچھ کیا, نہ گورننس کے لیے کچھ کیا. آج بھی جو بات کر رہے ہیں وہ بھی آن ہولڈ پڑی ہوئی ہے. یہی تو میں شکیل بالکل بھائی, یہی تو میں کہتے تک گیا کہ 70 سال تک پاکستان بننے کے بعد فاٹا کے اندر جو ہوتا ہے اس میں نہ ہماری آواز شامل